1974 کی پارلیمنٹ میں قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے کا بل پیش کرنے والے قائد جمعیت علماء پاکستان حضرت علامہ شاہ احمد نورانی نفرت نورانی صاحب کو کہ وہ آئے اور خیبر پختونخوا کے عوام کے اس پاتے مارتے ہوئے سمندر کے ساتھ مخاطب ہوں جناب شاہ احمد اویس نورانی صاحب. پوری زندگی اسی مقصد سے گزارتے ہیں
کہ عقیدہ ختم نبوت ہی ہمارا ایمان کا حصہ ہے اور ہمارا ایمان اول تا آخر مکمل عقیدہ ختم نبوت ہے. مگر آج پاکستان میں بہت سارے تماشبین آپ کو نظر آئیں گے اور آپ کو دیکھیں جب ریلوے کے سڑک میں اور متحدہ ملتی سفر کے قائدین نے آپ سے یہ کہتے رہے کہ جو لوگ ایک منظم سازش کے تحت پاکستان کے آئین سے اور حلف سے تسلیم نہیں کرنا چاہتے وہ لوگ آج پھر منظم ہو کر پا رہے ہیں. اور میں اس قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ ان کے سیاہ چہرے ذہن نشین کر لیں, ان سیاہ چہروں کو مت بھولیے گا جو آج اس پاکستان میں آئی کے بھوکے ہیں. ویسے تو آپ اور ہم یہ سوچتے ہیں مگر سل اور ملٹری بروکریسی میں آرم فورسز میں ہر جگہ یہ تعین کیا گیا ہے, ہر جگہ ہر پوسٹ پر یہ موجود ہے, ہر طرح اتنے مضبوط ہے کہ آپ کی پارلیمنٹ کے اندر ایک نیشنل اسمبلی کے ممبر نے کھڑے ہو کر ان کے خلاف تقریر کی تو آج وہ پارلیمنٹ کا رکن اسمبلی سے باہر ہے. آپ کے ایک جسٹس نے ان کے خلاف زبان ان کے اکیلے زبان کھولی تو عدالت سے بھی اس کو باہر کر دیا, اپنے فرائض سے بھی اس کو ریٹائر کر دیا گیا. یہ اتنے مضبوط اس ملک کے اندر ہو گئے کہ آپ کو اب یہ وزیر اعظم کی کابینہ میں بھی موجود ملیں گے. قوم پوچھنا چاہتی ہے کہ وزیر اعظم کی کابینہ میں وہ کون لوگ ہیں جن کا تعلق گولڈ اسمتھ کے خاندان سے ہے. پاکستان کی کابینہ میں وزیر اعظم کی کابینہ کے اندر شہزاد اکبر نام کا آدمی وہ کسی پاکستان اوورسیز کمیونٹی کا نمائندہ نہیں ہے, وہ کسی عمران خان کا نمائندہ نہیں ہے. آپ اس کی تصدیق کر لیں وہ گولڈ اسمتھ کا ڈائریکٹ نمائندہ ہے. جو لوگ اس ملک کے اندر الیکشن کو چوری کر کر یہود اور اسارا کے دلالوں کو اس منصب پر فائز کرتے ہیں, آپ کے اور ہمارے الیکشن کے ڈبوں کو چوری کر کر اپنی مرضی کے منتخب نمائندے لا کے بٹھاتے ہیں, ان کا احتساب آپ کریں گے اور ہم اسلام آباد جا کر ان کا احتساب کریں گے. کوئی ان بھول میں نہ رہے کہ ہم اسلام آباد سے اگر حکومت کا تختہ رٹ کر نہیں آئے تو ہم شاید ناکام ہو گئے. ہم کل بھی کامیابی کی سمت پر تھے, آج بھی کامیابی کی سمت پر ہیں اور آنے والا کل انشاءاللہ ہماری فتح کا دن ہوگا. کوئی اس بھول میں نہ رہے کہ 7 لاکھ ہونے کے بعد آپ 22 کروڑ سے مقابلہ کریں گے. آپ کی قمیضوں میں جتنا کلف آپ خود لگاتے ہیں قوم انشاءاللہ
مذہب کو نچوڑ کر رکھے گی۔ قوم جانتی ہے کہ تم الیکشن چور ہو، تم نے آئین کو چوری کیا، تم نے الیکشن کمیشن سے منو من اپنے نتیجے تبدیل کرا کر اپنی مرضی کے لوگ لا کے بٹھائے، تم نے صبح خیبر پختونخوا میں ایک سازش کے تحت متحدہ مجلس عمل کی حکومت نہیں بننے دی، تم نے بلوچستان کی حکومت نہیں بننے دی، اور کراچی کی سیٹوں پر تم نے قبضہ کر کر الطاف حسین کے ایجنٹوں کے ذریعے تم نے گولڈ سمتھ کے ایجنٹوں کو منصب کیا۔ قوم انشاءاللہ ان سے اس کا حساب لے گی۔ آپ اطمینان رکھیں، گھبرائیں نہیں، ہم انشاءاللہ یہ گھبرانے کا لفظ ان کے منہ پر ماریں گے انشاءاللہ۔ اور یہ فکر نہ کریں آپ، یہ چند دن کے مہمان ہیں، ان چند دن کے مہمان ہیں۔ جس طرح مفتی محمود مولانا شاہ احمد نورانی نے آخری کیلے ٹھوکی تھی، مولانا فضل الرحمان بھی آخری کیلے نہیں پہ ٹھوکے گا۔ انتظار کرو، یہ خسرے اپنے بلوں میں جائیں گے واپس انشاءاللہ۔ اور قوم یاد رکھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جھنڈا انشاءاللہ لہرائے گا، یہ فتنے ختم ہوں گے، یہ صدی غلبہ اسلام کی صدی ہے، روح زمین پر پاکستان کی سرزمین پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی حکومت نافذ ہو کر رہے گی۔